रब्बी ज़ुल जलाल के बाबरकत नाम से शुरू करता हूँ जो दिलों को बेहद खूब जानता है। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, तारीख़ इस्लाम के आसमान पर बहुत से चमकते सितारे हैं, मगर कुछ हस्तियाँ ऐसी हैं जो रोशनी और हिदायत का मीनार बन गए। आज हम जिक्र करने जा रहा है उस हस्ती का जिसे रहमती दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने जन्नत के नौजवानों का सरदार करार दिया, जिसके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने बेपनाह मोहब्बत का इजहार फरमाया और जिसका नाम खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से रखा गया। ये हस्ती है हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। ये वही हुसैन है जो आगोशी नबूवत में पले, जो हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के आंखों की ठंडक और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जिगर के टुकड़ा थे, जिनके लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। आए चलते हैं उस बाबरकत लम्हे की तरफ जब मदीना मुनव्वरा में 3 शाबान 4 हिजरी को अहल बैत के आंगन में खुशियों के पल खोलने लगे और ज़मीन व आसमान हुसैन इब्न अली की आमद पर झूम उठे। ये एक बहुत तवील और तफसीली दास्तान होगी जिसमें हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की पैदाइश के वाक़ये को तारीख़ी, मजहबी और दास्तानवी अंदाज में बयान करने जा रहा है। तो प्यारे दोस्तों, इस ईमान अफरोज़ वाक़या को सुनने के लिए आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। ये वाक़या सन 4 हिजरी की एक खुशगवार रात थी। मदीना मुनव्वरा का आसमान सितारों से जगमगा रहा था, हवाएं नरम व लतीफ़ थी और फिज़ा में एक अजीब सा नूर बिखरा हुआ था। इस्लामी रियासत अपने इब्तिदाई मराहिल में थी, मगर इसके सुतून मजबूत हो चुके थे। अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मदीना में अपनी उम्मत की तरबियत कर रहे थे। मदीना वह मुक़द्दस शहर था जहाँ ईमान की रोशनी हर सू फैल रही थी। मुहाजिरीन और अंसवार भाईचारे की एक अजीम मिसाल कायम कर चुके थे। यह हर घर में कुरान की तिलावत सुनाई देती, अजानों की सदाएं गूंजती और सहाबा किराम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की सुहबत में बैठकर दीन की तालीम हासिल करते। यही वह वक़्त था जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर एक मुक़द्दस हस्ती की आमद मुतवक्का थी। ये वही घर था जिसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने खैर व बरकत का गहवारा करार दिया था। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो जन्नत की औरतों की सरदार थी, इस वक़्त उम्मीद से थी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अपनी बेटी से बेपनाह मोहब्बत करते थे। जब भी हज़रत फ़ातिमा अपने वालिद के पास आते तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम खड़े हो जाते, उनके हाथ चूमते और इन्हें अपने करीब बिठाते। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी अपनी वालिद से बेपनाह मोहब्बत करती थी। वह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की हर खुशी और हर दुख में बराबर शरीक होते। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर कुफारी मक्का जुल्म करते तो हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आंसू बहाते हुए उनके ज़ख्मों पर मरहम रखते। अब वह वक़्त करीब था जब अल्लाह ताला उस मुक़द्दस ख़ानदान को एक और नियामत से नवाजने वाला था। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का दिल खुशी और इंतज़ार में धड़क रहा था। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो बहादुरी और सखावत की अलामत थे, भी बेहद खुश थे कि अल्लाह इन्हें एक और फ़र्जंद अता करने वाला है। 3 शाबान 4 हिजरी की रात थी। मदीना में हर तरफ सुकून था, चांदनी अपनी चमक बखेर रही थी, आसमान पर सितारे जगमगा रहे थे और ज़मीन पर अहली मदीना अपने घरों में आराम कर रहे थे। मगर एक घर ऐसा था जहाँ इस रात एक ऐसा नूर उतरने वाला था जो रहती दुनिया तक चमकता रहेगा। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को दर्द-ए-ज़ाह शुरू हुआ। हज़रत अस्मा बिन्त उमैस और हज़रत सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा उनके पास मौजूद थी। वह मुसलसल दुआएं कर रही थी कि अल्लाह ताला इस बच्चे को खैर व बरकत वाला बनाए।
کچھ دیر بعد مدینہ کی مقدس فضا میں ایک بچے کی رونے کی آواز گونجی۔ یہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی پیدائش تھی، ایک ایسا بچہ جو تاریخ میں حق و باطل کی پہچان بننے والا تھا، جس کی قربانی رہتی دنیا تک اسلام کی بقا کی علامت بنے گی۔ حضرت اسماء بنت عمیس نے سب سے پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خوشخبری دی، یا رسول اللہ، فاطمہ کے ہاں ایک بیٹا پیدا ہوا ہے۔ یہ سنتے ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے پر خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ آپ فوراً اپنی بیٹی کے گھر تشریف لائے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس پہنچ کر آپ نے دعا دی اور پھر اپنے نواسے کو اپنے گود میں اٹھا لیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نومولود بچے کو اپنے گود میں لیا، انتہائی محبت سے ان کے چہرے پر بوسہ دیا اور پھر ان کے کان میں اذان دی، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ یہی وہ الفاظ تھے جو سب سے پہلے امام حسین کے کان میں گونجے۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اقامت کہی تاکہ بچے کے کان میں سب سے پہلی آواز اللہ کی ذکر کی ہو۔ اسی دوران حضرت جبریل علیہ السلام نازل ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ نے اس بچے کا نام حسین رکھنے کا حکم دیا ہے، یہ نام اس سے پہلے کسی نے نہیں رکھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکراتے ہوئے فرمایا، یہ میرا حسین ہے، یہ میرا جگر کا ٹکڑا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر کے بال منڈوائے اور ان کے وزن کے برابر چاندی صدقہ کی۔ اس کے بعد آپ نے عقیقہ کیا اور ایک خوبصورت دمبا ذبح کیا۔ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت امام حسین کو دیکھا تو ان کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے، مگر ساتھ ہی ایک عجیب سی اداسی بھی تھی۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، آپ کیوں افسردہ ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جبریل علیہ السلام نے مجھے بتایا ہے کہ میرا یہ حسین کربلا میں شہید ہوگا۔ یہ سن کر ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا، میرا حسین میرا جگر کا ٹکڑا ہے، جو اس سے محبت کرے گا اللہ اس سے محبت کرے گا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا بچپن انتہائی محبت اور تربیت میں گزارا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں اور ان کے بڑے بھائی حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو بے حد چاہتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان تھا، حسن اور حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں۔ یہ جملہ قیامت تک کے لیے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی فضیلت کا اعلان تھا۔ جب حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ چلنے لگے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں اپنی گود میں بٹھاتے، کندھوں پر سوار کرتے اور فرماتے، اے اللہ، میں حسین سے محبت کرتا ہوں، تو بھی اس سے محبت کر۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاص توجہ کا مرکز تھے۔ ایک بار مسجد نبوی میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدے میں گئے تو حضرت حسین آپ کی پیٹھ پر چڑھ گئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سجدہ لمبا کر دیا تاکہ وہ آرام سے کھیل سکے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ نے بعد میں پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرا بیٹا میری پشت پر تھا، میں نے چاہا کہ وہ خود اترے۔ یہ محبت حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے ایک خاص مقام کی علامت تھی۔ 10 ہجری میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیمار ہوئے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ اس وقت کم عمر تھے، لیکن وہ اپنے نانا کی بیماری کو شدت سے محسوس کر رہے تھے۔ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کا وقت قریب آیا تو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ اپنی والدہ حضرت فاطمہ کے ساتھ تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری وقت میں بھی حضرت حسین اور حضرت حسن کو دعائیں دے اور فرمایا، یہ دونوں میرے جگر کے ٹکڑے ہیں، میں انہیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، مگر جو ان سے محبت کرے گا اللہ اس سے محبت کرے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ پر غم کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ ان کی والدہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی زیادہ عرصہ زندہ نہ رہے اور صرف 6 ماہ بعد وفات پا گئے۔
اب حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زیر سایہ آ گئے، جنہوں نے انہیں بہادری، عدل اور تقوی کی تعلیم دی۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 40 ہجری میں شہید ہوئے تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک اور بڑا صدمہ پہنچا۔ ان کے والد کی شہادت نے خلافت کو ایک نیا موڑ دیا۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلافت حاصل کی، لیکن امت کے اتحاد کے لیے انہوں نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صلح کر لی۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی بائی کی پیروی کی اور دین کی حفاظت کو ہر چیز پر مقدم رکھا۔ وہ ہمیشہ حق کا ساتھ دیتے، علم اور عبادت میں مصروف رہتے اور اللہ کے راستے میں صبر کا مظاہرہ کرتے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت نہ صرف اہل بیت بلکہ پوری امت کے لیے خوشی کا لمحہ تھی۔ آپ کی زندگی ہمیں صبر، استقامت اور حق کے لیے قربانی کا درس دیتی ہے۔ اللہ ہمیں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت عطا فرمائے اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق دے۔